شهاب الدين محمد صاحب بلال ساري زل سبحاني هيدي بلا شاه شاه شهل شاه هندوستا اس قلعے کی تعمیر کی یاد میں ایک نیا سکہ جاری کیا جائے قلعے کا نام قلعہ مولا ہوگا تخت طاؤس دیوان خاص میں جگمگائے گا سبحان اللہ اور دنیا کی سب سے خوبصورت اور سب سے بڑی مسجد بھوجنا پہاڑی پر بنائی جائے گی لال قلعے کے باہر نیا شہر بسنے لگا شاہی خاندان کے لوگوں اور امیروں نے اپنا شوق پورا کیا اپنی مسجدیں بنوائی محل کھڑے کیے شاہجہان کی چہیتی بیٹی جہان آرا نے چاندنی چوک کا بازار بنوایا نئے شہر کا جشن 9 دن تک منایا گیا اس سے پہلے 6 بار دلی کا نگر اجڑ اجڑ کر بسا تھا یہ 7ویں دلی تھی یہ پورب کا سب سے نیارا شہر تھا اس کی رونق دیکھنے اور بڑھانے کے لیے دنیا کے کونے کونے سے لوگ آنے لگے مشنری ویوپاری سیر سپاٹے کے شوقین اور دور دیشوں کے سفیر اور راجدوت مجھے آج شاہی دربار میں دن گزارنے کی عزت ملی ہے کیا شاندار نظارہ ہے سب سے پہلے شاہی استقبال کے گھوڑے شہنشاہ کی نظر سے گزارے جا رہے ہیں ہر قسم کے گھوڑے آپ ہاتھی پیش کیے جا رہے ہیں بابا یہ سچ مچ گجرائے ہیں چلتے پھرتے کے لیے اب شاہی چڑیا گھر ایک جانور آ گئے جانوروں کے بعد فوجی دستے تو یہی ہے جگمگا رہے تھے تخت پر زری کا شاہیانہ تھا دو طرف دو شاہی چھتر تھے